आदाब मांगेदरा में एक बार फिर खुश आमदीद। कल कराची में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के 2 कारकुनान का कत्ल हुआ, उसके बाद कराची सारा दिन जलता रहा। जब शाम को ये पूछा किसने किया तो एमक्यूएम ने बिल्कुल क्लियरली ये कहा कि एमक्यूएम इस हंगामा आराई की जिम्मेदार नहीं, और उन्होंने मुलजिम ठहराया एएनपी और लियारी के लोगों को। आज मगरिब से कुछ देर पहले एएनपी के 2 कारकुनान पे हमला हुआ और उनका कत्ल हुआ। उसके बाद फिर कराची एक बार जल उठा। लेकिन सवाल यह है कि इस बार हंगामा आराई कराची में कौन कर रहा है? शाही सैयद साहब एएनपी से लाइन पे मौजूद हैं, उनसे बात करें। शाही सैयद साहब अस्सलाम वालेकुम। शाही सैयद साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब अली, एक तो आपके कारकुनान का कत्ल हुआ, उसके लिए हमारी तरफ से ताज़ियत। लेकिन ये कि कराची में फिर एक बार हंगामा आराई हो रही है। कल के हंगामे के लिए मुत्तहिदा ने एएनपी को जिम्मेदार ठहराया था पार्शली। आज के हंगामे के लिए किसको जिम्मेदार ठहराएंगे आप? देखो, ये तो आप मर भी हम रहे, एफआईआर भी हमारे पे कट रहे हैं और हम हुकूमत का हिस्सा भी है। मुझे खुद कुछ समझ नहीं आता कि मैं आपको क्या जवाब दूं, अपने कारकुनों को क्या जवाब दूं। बहरहाल मैं अपने कारकुनों से पुरअमन रहने की अपील करूंगा कि वो अपने घरों पर रहे, पुरअमन रहे, अपना शोक मनाए, बस। इसके अलावा मैं कुछ नहीं कहूंगा। एफआईआर भी हम पे कट रहा है, बंदे भी हमारे मर रहे, दुकानें भी हमारी जली, गाड़ियां भी हमारी जली, नुकसानात भी हमारे हुए, और हम हुकूमत के इत्तेहादी भी है, और हमारा इत्तेहादी हुकूमत सच से मस्त नहीं हो रहा है। मैं सिर्फ अपने आवाम को पुरअमन रहने की अपील करूंगा, पुरअमन रहे और अपने घरों पर रहे। शाइस्ते साहब, लेकिन बात यह है कि आप भी हुकूमत का हिस्सा हैं, एमक्यूएम भी हुकूमत का हिस्सा है, और उसके बावजूद आप दोनों जो हैं इस मामले से ला ताल्लुकी का इजहार करते हैं, और आप दोनों कराची की बहुत अहम जमातें हैं। एक दूसरे पे इल्जाम लगाता है, वो आप पे इल्जाम लगाते हैं, आप उन पे इल्जाम लगाते हैं। लेकिन बात यह है कि कराची की आवाम जो है वो तो फंस के रह गई ना, वो कहां जाए बेचारी। आप लोगों को भी वोट मिलता है, एमक्यूएम को भी वोट मिलता है, पीपल्स पार्टी ने खामोशी से गवर्नमेंट बनाई हुई है, आपने उनका साथ दिया हुआ है, और लोग मरे। जब आपसे सवाल करो तो आप ये कहते हैं कि हम क्या कहें, तो ये तो बात ना बनी ना शाही सैयद साहब। जवाब सुनो, सवाल आपका लंबा है, जवाब शॉर्ट में सुनो। मैं किसी पे इल्जाम नहीं लगाता हूँ, अगर मुझ पे भी इल्जाम है तो उसके लिए इंक्वायरी होना चाहिए, एपीसी बुलाई जाए, उसमें क्लियर किया जाए। नहीं तो जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान सुप्रीम एक्शन ले, वो आके वो इंक्वायरी करे। अगर नहीं है तो आर्मी को बुलाया जाए, ऑपरेशन किया जाए, और सबसे पहले मेरे घर, मेरे पार्टी से, मेरे कौम पख्तूनों से शुरू करें। अगर उसमें कोई भी माफिया है, वो ड्रग माफिया हो, वो लैंड माफिया हो, वो वेपन माफिया हो, वो किलर हो, या किसी भी जुर्म में इन्वॉल्व हो, उनको अरेस्ट किया है, उनको सख्त से सख्त सजाएं दे। और उसके साथ साथ मैं ये बोलता हूँ कि फिर ये जो ऑपरेशन हो, फौजी ऑपरेशन होना चाहिए, और ये किसी कौम के खिलाफ ना करे, ये किसी पार्टी के खिलाफ ना करे, ये किसी मसलक के खिलाफ ना करे। ये ऑपरेशन माफिया जितनी में उसके खिलाफ करे, और सबसे पहले मेरे से शुरू करे। मेरे पास यही जवाब है, इसके अलावा मैं आपको जवाब नहीं दे सकता हूँ। शाइस्ते साहब, लेकिन बात तशवीश की ये हो गई है, आपने फरमाया कि एपीसी कॉल की जाए, एपीसी में आप ही की तो हुकूमत है। आपने फरमाया कि लोगों की इन्वेस्टिगेशन की जाए, इसमें भी आप ही लोगों की सरकार है। आपने फरमाया कि चीफ जस्टिस कुछ करें, वो अगस्त में करके चले गए चीफ जस्टिस साहब, उससे क्या फर्क पड़ा। आपने फरमाया फौज को बुलाया जाए, पहले भी ये कहा गया, रेंजर्स ने ऑपरेशन किया, मामला संभल गया। उसके बाद सियासी जंग तो वहीं की वहीं मौजूद है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप मुलजिम है या मुत्तहिदा मुलजिम है पीपल्स पार्टी, लेकिन मैं ये जरूर कह रहा हूं कि पूरी की पूरी गवर्नमेंट मुलजिम है, जिसमें आप सब शामिल हैं, कि इस मामले को अगर लॉ एंड ऑर्डर सिक्योरिटी मामले निपटाइए, जो जालिम है उसको पकड़िए, वरना हुकूमतों का हिस्सा छोड़िए। देखो, स्टेट इसकी जवाबदार है, जो हुकूमत वक्त में जवाबदार है, अब उस हुकूमत का अदना सा हिस्सा है। हमारे पास लेबर की मिनिस्ट्री है, वो दीनी दाखिला जो है वो मंजूर हसान है, और वफाक वज़ीर रहमान मलिक है, वो रिस्पॉन्सिबल है कि वो इन किलरों बदमाशों को निकाले। और कोई पार्टी अगर उसके ऊपर असर डालता है, सियासी असर डालता है, वो मीडिया के जरिए आपको, दुनिया को बताए। मैं अपने तरफ से, अपने कौम की तरफ से, अपने पार्टी की तरफ से ओपन चेक देता हूँ, मंजूर हसान को देता हूँ, हुकूमत वक्त को देता हूँ, बरमला देता हूँ कि मेरे घर से ऑपरेशन शुरू करे। किलर इज किलर, हमें लाशें न दे, हमें वजारत नहीं चाहिए, वो लेबर की मिनिस्ट्री में वापस ले ले, हमारे को लाशें न दे, हमें सिर्फ लाशें की जान छुड़ाए, हमारी दुकानें न जलाए, हमारी गाड़ियां न जलाए, हमारे ट्रांसपोर्ट को तबाह न करे, हमारे होटलों को बंद न करे। शाहिद सैयद साहब, आप बात बिल्कुल सही कर रहे हैं, अपनी पार्टी की मुनासबत से आप सही फरमा रहे हैं, और पूरी अवाम आपके साथ भी है, एमक्यूएम के साथ भी है, पीपल्स पार्टी के साथ भी है। मंजूर हसान साहब आप ही के होम मिनिस्टर हैं, वो मेरे नहीं हैं। अगर आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आपके साथ कोऑपरेट नहीं कर रही, तो मुत्तहिदा और आपके बीच इतनी ताकत जरूर है कि इस गवर्नमेंट से जो चाहे करवा सकती है। अगर आप दोनों वाकई इस बात में इंटरेस्टेड हैं कि मामला निपटे, तो मैं नहीं समझता कि नामुमकिन है कि आप इस गवर्नमेंट से
وہ ایکشن کروا سکیں جس کی ضرورت ہے. اگر آپ انٹرسٹڈ نہیں ہیں تو بات دوسری ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کو یاد دلانا ایک پاکستانی کے ناطے منظور حسین آپ کا بھی وزیر داخلہ ہے, صرف میرا نہیں ہے, اور وہ پورا پاکستان سندھ کا وزیر داخلہ ہے, اور پاکستان کا رحمان ملک ہے, وہ میرا بھی ہے اور آپ کا بھی ہے. ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم ان سے یہ مانگے, یہ ہم ڈیمانڈ کریں یا ہمیں خدا را ناشے میں دو, آپ اس کے رسپانسبل ہو, یا وہ وزارت چھوڑ دیں اور یا ان چیزوں کو بند کر دیں. رہی حکومت چھوڑنے کی بات, وہ ہمارے مرکزی قائدین فیصلہ جب کرے گا, ہم اس پالیسی پہ چلیں گے. دیکھیے پرسوں جو واقعہ ہوا اس میں آپ کا کارکن ہلاک ہوا, اس کے کچھ دیر کے بعد کامران خان جو ہلاک ہوا, اس کے بعد متحدہ کے 2 کارکنان قتل ہوتے ہیں, آج آپ کے ہوتے ہیں. کیا یہ وہی ٹرینڈ ہے جو کہ جولائی اگست میں بالکل جس نے دم پکڑا تھا؟ مجھے اس میں صرف اتنا فرق ضرور دکھ رہا ہے کہ پہلے عام شہری مارے جا رہے تھے جس پہ آپ لوگ کہتے تھے کہ ہمارے ہمدرد ہیں, لیکن اس بار آپ کے ڈائریکٹ کارکنان کا قتل ہو رہا ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں ایک دوسرے کا ہاتھ ہے یا کوئی تیسری قوت, جس کو آپ لوگ تیسری قوت کہتے ہیں, نہ جانے وہ کون سی قوت ہے, کراچی کی تباہی کی طرف فل گامزن ہے؟ فیصل اگر قوت تیسری ہے, چوتھی ہے, پانچویں ہے, 10ویں ہے, پھر بھی میں کہوں گا ریسپانسبل حکومت وقت ہوتا ہے. وہ آگے بتا رہے کہ کون سی قوت ہے یہ کام کر رہا ہے. یہ نہ تمہارا کام ہے نہ میرا کام ہے کہ ہم پہلیاں بولیں اور اس پہ شک کریں اس پہ شک کریں اور گند اور بندگی کریں اور لوگوں کو بدزن کریں. ہم کسی کا نام نہیں لیتے, ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بھی کلر ہے وہ کسی قوم کا نہیں ہے, وہ کسی پارٹی کا نہیں ہے, وہ کسی مسلک کا نہیں ہے. شاہد صاحب اس پہ تو کوئی بحث نہیں, آپ بالکل 100% درست فرما رہے ہیں, لیکن متحدہ سے بھی میرا یہ سوال رہتا ہے اور آپ سے بھی. حکومت میں نہیں ہوں, حکومت آپ ہیں, آپ سینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ لوگ, آپ بجٹ پاس کروا رہے ہیں, آپ ترامیم پاس کروا رہے ہیں, آپ ہی سندھ گورنمنٹ کا حصہ ہیں, آپ فیڈریشن کا حصہ ہیں, لیکن جب بات کسی کام کی آتی ہے تو آپ کہتے ہیں حکومت. اگر آپ لوگوں کو اس حکومت سے اتنی ہی شکایت ہے تو خدا را کم از کم اپوزیشن میں تو آ جائیے اگر استعفیٰ نہ دے دیں. میرے پھر بتا کہ وہ پارٹی سے حکومت سے باہر آنا اور نہ آنا یہ میرے بس میں نہیں ہوتا ہے, وہ مرکزی قائدین فیصلہ کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتایا کہ جو رسپانسبلٹی حکومت وقت کی ہوتی ہے اور یہ اپنی وزارت ہے, وزارت داخلہ ہی اس کا جو ابدار ہوتا ہے, تو ہم چاہے وہ ہماری حکومت ہو چاہے آپ کی حکومت ہو یا جس بھی ہو, اس وقت کا حکومت اور وزیر داخلہ ہی رسپانسبل. ذوالفقار میرے ساتھ ذمہ تھا, جب چیخ پڑا تو اس کو ہٹایا گیا. یہ ساری کہانیاں مجھ سے فیصل آپ زیادہ جانتے ہو, میڈیا زیادہ جانتا ہے, کراچی میں رہنے والے بچے کو پتا ہے کہ کون بدماش ہے, کون شریف ہے, کون کیا کرتا ہے. یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. خدا گواہ شاہد صاحب صاحب, خدا گواہ ہے, میں خدا کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں, مجھے نہیں پتا کہ اس تمام کے پیچھے کون بدماش ہے. میری خاطر نام لیتے جائیے. یار آپ اتنی بڑی قسم سر میں آپ کو قسمن کہہ رہا ہوں, اگر مجھے پتا ہوتا تو میں اس کا نام یہاں لیتا کہ بھائی یہ ظالم ہے. ایسا کرو, بات سنو جی, آپ یوٹیوب پہ چلے جاؤ, یوٹیوب پہ اجمل پہاڑی کا نام ڈالو اور وہ سٹوری آ جائے گی, وہ سٹوری پڑھ لو. انگریزی آپ کو مجھ سے اچھی آتی ہے, وہ آپ کے ساتھ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. وہ پاکستان کے 7 اداروں نے سر اجمل پہاڑی تو جیل میں اسپیشل برانچ, سنو, ISI اسپیشل برانچ, رینجرز اور پولیس, 6 اداروں نے JIT کا جوائنٹ انویسٹیگیشن ہوا ہے. کرنل لیول کا بندہ اس میں بیٹھا ہوا ہے. اس انکوائری میں کوئی الف سے بے کا جھوٹ نہیں ہے, وہ ایک حقیقت مبنی کری ہے. وہ پڑھ لو, آپ کو سب سامنے آ جائے گا. پھر بھی اگر آپ قسم کھاؤ گے کہ مجھے پتہ نہیں ہے تو پھر اللہ جانے اور تم جانے. شاہد سعید صاحب آپ مجھے ملزم ٹھہرا رہے ہیں. بات یہ ہے اگر یہ کوئی بھی شخص آپ کی جماعتوں کا, آپ کے اتحادیوں کا ہے, اس گورنمنٹ کا ہے جس میں اجمل پہاڑی کی پارٹی والے بھی اور آپ بھی اور MQM بھی سارے حصے دار ہیں, تو پھر میں تو قسم ہی کھاؤں گا, خدا گواہ مجھے نہیں پتا اس کا مجرم کون ہے. کیونکہ اگر یہ گورنمنٹ اس کو نہیں پکڑ رہی تو آپ ہی میں سے کسی ایک, میں نہیں کہہ رہا آپ میں سے کسی ایک کا ہوگا. آپ کی مفاہمت ہے جس کی قیمت یہ قوم ادا کر رہی ہے. چلو اللہ اس ملک پہ رحم کرے, ہم اور آپ سب پہ رحم کرے. اوکے شاہد صاحب بہت شکریہ بات کرنے کے لیے. اسلام آباد میں میرے مہمان شیخ رحیل اصغر صاحب PMLN سے اور میاں عبدالستار صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے وہ موجود ہیں, اور کراچی میں متحدہ قومی موومنٹ سے میاں اظہار الحسن صاحب ہیں. آئیے لاہور سے ابتدا کرتے ہیں. میاں عبدالستار صاحب میں آپ سے ابتدا کرنا چاہوں گا اسلام آباد سے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ سے آپ کے تمام اتحادی یہ کہتے ہیں, ہوم منسٹر آپ کا, انٹیریئر منسٹر آپ کا, آپ ذمہ دار ہیں, اور عوام بھی, پاکستانی عام شخص بھی یہی کہتا ہے. ویسے تو یہ لوگ خاص نہیں ہیں لیکن چلیں ہم اپنے آپ کو عام کہہ لیتے ہیں.
عام پاکستانی بھی یہ کہتا ہے کہ بھائی جس کی گورنمنٹ ہے، جس کا ہوم منسٹر ہے، اس کی کوئی تو ذمہ داری ہوگی اس معاملے کو سمیٹنے کے لیے، لیکن آپ کی گورنمنٹ کو ذمہ داری لیتی ہی نہیں. اس کے بارے میں کیا فرمائیے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی تو گزارش یہ ہے کہ ذمہ داری تو خیر یہ میں آپ سے اتفاق ہی کرتا ہوں کہ جس کی گورنمنٹ ہے اس کو تو ذمہ داری لینی پڑے گی، وہ لے یا نہ لے مگر اس کو تو لینی ہی پڑے گی نا. اس کا تو فرض ہے کہ وہ ان حالات کو سنبھالیں. اب صورتحال یہ ہے کہ آپ کے بھی علم ہے، ہمارے بھی علم ہے کہ کراچی کے وسائل کے اوپر جھگڑا ہے جو اتنے عرصے سے چلا آ رہا ہے. اب میں اس میں کیا کھل کے بات کرنے کی پوزیشن میں ہم بھی نہیں ہیں. وہ ابھی روہیل اصغر صاحب مجھے کہہ رہے تھے کہ جی آپ کی مسرت کی جو سیاست ہے یہ تو پاکستان کو لے ڈوبے گی. تو یہ گزارش یہ ہے کہ ابھی اس حد تک حالات ہیں کہ کسی کی ایک منٹ صاحب جو ابھی آپ نے فرمایا کہ میں کیا کھل کے بات کروں، مطلب عوام کی قسمت ڈوب گئی، لوگ مر گئے، املاک تباہ ہو گئیں، اور ابھی آپ یہ تکلف کر رہے ہیں کہ میں کیا کھل کے بات کروں. میری بڑی آجزانہ گزارش ہے کھل کے بات کیجئے. کھل کے بات کرنے کی میں پوزیشن بڑے آپ میڈیا والے اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ آپ کی کوئی بھی کیبل رکے، کوئی بھی آپ کے پروگرام روکے تو آپ اگر مسلم لیگ نون کا کوئی کارکن کر دے، پیپلز پارٹی والا کوئی کر دے تو شور مچا دیتے ہیں کہ جی اس کے پیچھے فلاں کانسٹیٹوینسی میں ایسا ہو رہا ہے، اس کے پیچھے ایم پی ہے، ایم این اے ہے، یہ نون والے کر رہے ہیں، یہ پیپلز پارٹی والے کر رہے ہیں. ابھی کچھ عرصہ پہلے جو وہاں پہ ہوا اور کیبل آپریٹر کے ساتھ میں قطع کلامی کروں گا، یوں وقت گزر جائے گا، وہ چھوڑیے.